سٹی نیوز نیٹ ورک کی ٹریفک قوانین کے حوالے سے آگاہی مہم بھرپور طریقے سے جاری ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی خواتین نے اسلام آباد ایکسپریس وے پر ٹریفک اہلکاروں کے ساتھ مل کر عوام کو قوانین کے بارے میں بتایا۔ یہ قوانین جو بنے یہ ہماری سیفٹی کے لیے، یہ چیزیں ہمیں سوچنے کی ضرورت ہے اور یہی ہم یہاں لوگوں کو ایجوکیٹ کریں گے۔ اس سے ٹریفک پولیس والوں کا فائدہ نہیں ہے، اس سے عام شہریوں کی زندگی کو فائدہ ہے۔ سینیٹ امیدوار کنول چوزب نے گاڑی میں بیٹھی خواتین کو سیٹ بیلٹ تک پہنائے۔ مہم میں شریک خواتین نے بائکرز کو ہیلمٹ استعمال کرنے کا کہا، اوور اسپیڈنگ اور موبائل فون استعمال نہ کرنے کے حوالے سے بھی بتایا۔ سیٹ بیلٹ باندھیں گے تو آپ کی جان بچ سکتی ہے، بچوں کو اپنی گود میں نہ بٹھائیں، پیچھے رکھیں، ذرا سی بریک لگی بچے کا سر لگتا ہے ڈیش بورڈ پہ جا کے، اس سے ان کو بہت نقصان ہوتا ہے۔ چھوٹے چھوٹے بچوں کو گاڑی چلانے کے لیے نہ دیں۔ مہم میں عوام کو ایمبولنسز کو راستہ دینے، ٹریفک سگنلز کا خیال رکھنے اور دیگر حفاظتی اقدامات کے بارے میں بتایا گیا۔ کیمرہ مین اسد شیخ کے ساتھ اویس کیانی، 24 نیوز، اسلام آباد۔